الحمد لله العلي الكبير الكبير المتعال الحمد لله الذي لا شريك له لا شريك له في الذات والصفات والصلاة والسلام على بالبراهين والبينات وعلى آله وأصحابه وأهل بيته الطيبين الطاهرات أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس وقال تعالى أتل ما أوحي إليك من الكتاب وقال تعالى فاصدع بما تؤمر وأعرض عن الجاهلين وقال تعالى إنك لا تهدي من أحببت سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين انتہائی قابل عزت قابل احترام بزرگو بھائیو عزیزو نوجوان ساتھیو السلام علیکم دعا ہے دربار الہی کے اندر کہ اللہ مجھے حق اور سچ کہہ سکنے سمجھا سکنے کی توفیق نصیب فرمائے اور اس کے بعد مجھے اور آپ سب کو عمل کی بھی توفیق نصیب فرمائے نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو اللہ رب العزت نے انسانیت کی بلائی کے لیے کامیابی کے لیے انسان کو انسانیت سکھانے کے لیے انسانوں کو رب العزت کی عبادت اور وحدانیت کے لیے اللہ کی معرفت کے لیے ایک
قانون اور ایک دستور اور ایک دین اور ایک نسخہ اور کیمیا عطا فرمایا جس کا نام قرآن مقدس ہے، جس دن نبی کریم کو نبوت ملتی ہے اسی دن سے آپ کا مشن شروع ہو جاتا ہے۔ پہلے دن ہی سے فرمایا اقرا باسم ربک الذی خلق، پڑھ میرے پیغمبر۔ اس کے بعد لگاتار یہ حکم نازل ہوتے رہے، میرے پیغمبر قرآن پہنچا، کتاب اللہ کی تلاوت کر، اے میرے پیغمبر ان کو تعلیم کتاب دے۔ اللہ کے پاک پیغمبر نے پہلا کام کیا کہ اپنوں کو بلایا، یہ مان جائیں، کیونکہ قرآن ہی کا حکم تھا وَأَنذِرْ عَشِيرَتَكَ الْأَقْرَبِينَ، قرابت داروں کو بلائیے، انہیں سمجھائیے۔ آپ نے انہیں سمجھایا، بغاوت کر گئے، انکار کر گئے، دشمن بن گئے۔ آپ نے دعوت کا جو حلقہ تھا اسے وسیع کیا، دوسروں کو شامل کیا۔ جب آپ کی دعوت وسعت پکڑتی گئی، بس مصیبتیں، پریشانیاں، درد، دکھ، الم، غم شروع ہو گئے۔ مار پیٹ شروع ہے، قتل کی دھمکیاں شروع ہیں، قتل کی سازشیں شروع ہیں، لیکن اللہ اپنے پیغمبر سے کیا فرماتے ہیں؟ بلغ ما انزل الیک من ربک، میرے پیغمبر بلغ، تبلیغ کر، بلغ، تبلیغ کر، پہنچا میرے پیغمبر کس چیز کو؟ ما انزل الیک من ربک، اس قرآن کو جو آپ کی طرف اتارا گیا ہے، جو رب کی طرف، آپ کی طرف نازل ہوا ہے رب کی طرف سے، یہ میرے پیغمبر پہنچاتا جا، تیری تبلیغ ہو تو قرآن سے، تیری دعوت ہو تو قرآن سے، تیرے مشن کا آغاز ہو تو قرآن سے، تیرا آغاز ہو تو قرآن سے، تیری نصیحت ہو تو قرآن سے، تیری تقریر کا آغاز ہو تو قرآن سے، تیرا مشن چلے تو قرآن سے، تو نصیحت کرے تو قرآن سے، تو وعظ کرے تو قرآن سے، اس لیے کہ قرآن وعظ بھی ہے اور تو واعظ بھی ہے، قرآن نصیحت بھی ہے تو ناصح بھی ہے، قرآن ہدایت بھی ہے تو ہادی بھی ہے، قرآن ذکر بھی ہے تو مذکر بھی ہے، قرآن نور مبین ہے اور تو سراج منیر ہے، قرآن جو ہے رحمت للمؤمنین ہے، تو رحمت للعالمین ہے، قرآن علم کا خزانہ ہے، تو عمل کا خزانہ ہے، قرآن تیرا اخلاق بن کے آیا ہے، قرآن تیرا مشن بن کے آیا ہے، قرآن تیرا دستور بن کے آیا ہے، قرآن تیرے لیے، تیری قوم کے لیے پند و نصیحت بن کے آیا ہے۔ بلغ ما انزل الیک من ربک، بلغ، میرے پیغمبر سناتا جا، میرے پیغمبر پہنچاتا جا، میرے پیغمبر بیان کیا جا، میرے پیغمبر آواز دیے جا، دعوت دیے جا، ذکر بالقرآن من یخاف وعید،
نصیحت کر میرے پیغمبر قرآن سے، اپنوں کو بھی سنا، بیگانوں کو بھی سنا، قریبیوں کو بھی سنا، بعیدیوں کو بھی سنا، میرے پیغمبر تیرا مشن کسی قوم قبیلے تک محدود نہیں ہے، تیرا مشن ساری کائنات کے لیے، تیرا کعبہ جو ہے وزع للناس وہ بھی ساری کائنات کے لیے، تیری کتاب جو ہے ہدى للناس وہ ساری کائنات کے لیے ہدایت ہے، اور تو جو ہے کافت للناس تو ساری کائنات کے لیے آیا ہے میرے پیغمبر، سناتا جا، یہ مرتے جائیں گے، یہ پیٹتے جائیں گے، یہ چلاتے جائیں گے، ان کو اپنا کام کرنے دے، تو میرا مشن لے کے چلتا جا، شروع کر میرے پیغمبر۔ آپ نے آغاز کیا صفا کی پہاڑی سے شروع ہوتا ہے اور یہ مشن چلتا جا رہا ہے، لوگ مرتے بھی جا رہے ہیں لیکن آپ پیچھے نہیں ہٹتے، جب ان کی تکلیف بڑھتی ہے میرے پیغمبر مشن کو اور تیز کر دیتے ہیں، وہ بہتان لگانے میں آگے بڑھتے ہیں، آپ تو ہی کم مشن سنانے میں اور تیز ہوتے ہیں، یہاں تک کہ میرے پیغمبر سارے سہارے ختم ہو جائیں تو کسی سہارے کی پرواہ نہ کر، وتوکل علی الحی الذی لا یموت، تو اس زندہ پہ بھروسہ کر جس پہ کبھی موت نہیں آتی میرے پیغمبر۔ سنیے مسجد نمرہ والو، ہری پور والو، سنتے جائیے، میرے پیغمبر کے چچا وفات پا جاتے ہیں، ابو طالب جنہوں نے آپ کو ٹھکانہ دیا تھا، جو آپ کی حفاظت کیا کرتے تھے، جنہوں نے آپ کی پرورش کی ہے، جب وہ وفات پا گئے، غم گسار رفیق حیات، غموں میں تسلیاں دینے والی بیوی ام المومنین خدیجت الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہ وہ دنیا سے چل پڑتی ہیں، جنہوں نے اپنی ساری دولت آپ پہ قربان کر دی، جنہوں نے اپنی ساری تجارت آپ کے مشن پہ لگا دی، 3 سال تک قید کا زمانہ میرے پیغمبر نے کاٹا ہے، کتنا؟ 3 سال تک شعب ابی طالب میں قید و بند کی صحبتیں برداشت کرتے رہے، بھوک بھی برداشت کی، پیاس بھی برداشت کی، تکلیفیں برداشت کی، لیکن آپ پیچھے نہیں ہٹے، جب بیوی وفات پا گئی، جب چچا وفات پا گئے، آپ نے دیکھا سختی بڑھ گئی، میرے پاک پیغمبر اپنے منہ بولے بیٹے، حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ساتھ لیتے ہیں اور مکے سے چل پڑتے ہیں، کہتے ہیں اللہ اگر یہ نہیں مانتے ہو سکتا ہے طائف والے مان جائیں، یہ نہیں سنتے ہو سکتا ہے طائف والے میری بات سن لیں، یہ مجھے ٹھہرنے نہیں دیتے ہو سکتا ہے طائف والے مجھے ٹھکانہ دے دیں، میرا ساتھ دینے لگ جائیں، میرے دست و بازو بن جائیں، 80-85 کلومیٹر کا سفر میرے پاک پیغمبر اپنے غلام کے ساتھ پیادل طے کرتے ہیں، کتنا؟ 80-85 کلومیٹر، آپ لوگوں کو پتہ ہے مکہ سے طائف چلتے ہیں، راستے میں جو قبیلہ آتا ہے آپ اپنا مشن سناتے جاتے ہیں، آپ رب کی توحید سناتے جاتے ہیں، لیکن وہی بات ہے جس کے منہ میں کبھی زبان نہیں تھی وہ بھی گالیاں دینے لگ گیا، جن کو بولنا نہیں آتا وہ بھی منطقے جڑنے لگ گئے، وہ بھی عقلی دلیلیں دینے لگ گئے، اللہ کے پاک پیغمبر طائف کے سرداروں کو اکٹھا کرتے ہیں، 3 بھائی ہیں، کتنے؟ 3 بھائی ہیں، میرا پیغمبر اپنے علاقے کو چھوڑ کر دور 85 کلومیٹر الگ ایک بستی ہے،
وہاں جا کے اپنا مشن شروع کرتے ہیں، لیکن رب کی شان دیکھیے، وہ تینوں بھائی بیٹھے ہیں، اکٹھے قوم کے سردار ہیں، میرے پیغمبر جب ان کے پاس پہنچتے ہیں کہنے لگے او سردارو، او رؤساؤ، او لیڈرو، میری قوم نے مجھے اذیت دے دی، میری قوم نے مجھے تکلیف میں مبتلا کر دیا، میں اللہ کا پیغام لے کے آپ کے پاس آیا ہوں، اللہ کی توحید سنائی۔ تو ایک کہنے لگا جا بھائی، اللہ کو تیرے سوا نبوت کے لیے کوئی اور نہیں ملا، اللہ نے تجھے ہی رسول بنانا تھا، کیا کوئی اور رسول نہیں مل سکا؟ جس کے پاس آنے کے لیے سواری نہیں، اللہ نے اس کو رسالت کیسے دے دی؟ جاؤ، بات نہ نہیں کی، منہ موڑ دیا۔ دوسرا کہنے لگا، اس وقت وہ سردار غلاف کعبہ بن رہا تھا، کس کام میں لگا ہوا تھا؟ غلاف کعبہ بن رہا تھا، جب میرے پیغمبر نے اسے مشن سنایا تو کہنے لگا، اگر آپ سچے ہیں تو میں اس کعبے کے غلاف کو پھاڑ پھاڑ کے ٹکڑے کر دوں گا، لیکن میں آپ کو سچا نہیں سمجھتا، اخرج من بلدنا، ہمارے شہر سے نکل جاؤ، ہماری بستی سے نکل جا، یہاں آنے کی ضرورت نہیں۔ تیسرے سے بات کی، تیسرا قوم کا لیڈر کہنے لگا، بس میں بات ہی نہیں کرنا چاہتا تیرے جیسے آدمی سے، اگر تو سچا ہے تو تجھ سے بات کرنا خطرے سے خالی نہیں، اور اگر تو جھوٹا ہے تو میں جھوٹوں کے ساتھ منہ نہیں لگاتا۔ اللہ اکبر، بالکل مایوس کر دیا، دھمکیاں دے دی۔ بالکل جب آپ پیغمبر محمد رسول اللہ مایوس ہوتے ہیں، وہاں سے آپ سے پوچھتا ہوں جوانوں، جب علاقہ بھی اپنا نہ ہو، گاؤں بھی اپنا نہ ہو، اور یوں رویہ آئے لوگوں کا سامنے، بندے کے دل پہ کیا گزرتی ہے، کیا کیفیت ہوگی میرے پاک پیغمبر کی؟ آپ آنے لگے، اٹھ کر آتے ہوئے جو جملہ کہا ہے، البدایہ والنہایا، طبقات سعد نے نقل کیا ہے، سیرت کی کتابوں نے نقل کیا ہے، اللہ کے پاک پیغمبر ان سے کہنے لگے، او سردارو، آپ نے مجھے گالیاں بھی دیں، برا بلا بھی کہہ دیا، بس کہہ دیا، اس بات کو اپنے تک رکھنا۔ کیا کہیں کھل کے یہ بات نہ کرنا، تمہاری وجہ سے دیگر ساری قوم پھسل جائے گی، کیونکہ قوم کا لیڈر پھسل جائے، رعایا خود بخود برباد ہو جاتی ہے۔ کہنے لگے، آپ یہ بات کہیں مکے والوں سے جا کے نہ کرنا، لیکن ان بدبختوں نے کیا کیا، مکے سے بھی لڑکے بلا لیے، آؤ تمہارا مجرم ہماری بستی میں آ چکا ہے، تمہارے دین کا منکر آ کے ہماری بستی میں باطل باتیں پھیلا رہا ہے، فساد کر رہا ہے۔ سارے شہر کے لڑکوں کو تیار کیا، جوانوں کو تیار کیا، مست لوگوں کو تیار کیا، بدماشوں گنڈوں کو تیار کیا، سارے گنڈے بدماش جوان تیار ہو گئے۔ حافظ ابن کثیر کیا لکھتے ہیں، دونوں جانب سے صفیں بن گئی، راستے پر لوگ کھڑے ہیں، اور میرے پیغمبر گزرتے ہیں، وہ پتھروں کی بارش کرتے ہیں، گالیاں دیتے ہیں، آوازیں کستے ہیں، تانے دے رہے ہیں، آپ کی تکذیب کرتے ہیں، اور میرے نبی کہتے ہیں، قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا، اے میری قوم میں تو ایک ہی بات لے کے آیا ہوں کہ حاجت روا و مشکل کشا کون ہے، معبود برحق کون ہے، یہ بات کرتے جا رہے ہیں، وہ پتھر برسا رہے ہیں، آپ جا رہے ہیں، یہاں تک کہ زید آپ کے اوپر ایسے منڈلا جاتے ہیں، زید کا سر لہو لہان ہو گیا، میرے پیغمبر کا تحفظ کرتے ہوئے نبی کریم کا خون ایسے بہ رہا ہے جیسے فوارہ بہتا ہو، چشمہ جاری ہو، آپ کے سر مبارک کا خون پاؤں میں جم گیا،
نالین میں جم گیا. آج کے مسلمان سن تو سہی، میرے پیغمبر نے اس دین کے لیے، اس مشن توحید کے لیے، اس تبلیغ قرآن کے لیے کتنی تکلیفیں، اذیتیں، مصیبتیں برداشت کی. آپ آ رہے ہیں، وہ مارتے آ رہے ہیں، کئی کلومیٹر تک پتھر برساتے جا رہے ہیں. آخر میں میرے پیغمبر جب اور نہیں دیکھتے تو پاس ایک باغ ہے، اس باغ میں گھس کے آپ پناہ لے لیتے ہیں. باغ میں گھستے ہیں، جوں ہی آپ باغ کے اندر چلے جاتے ہیں، انگور کا ایک باغ ہے، آپ انگور کے درخت کے نیچے آ کے بیٹھ جاتے ہیں اور اپنے چہرے سے خون صاف کرنے لگتے ہیں. چہرے سے خون صاف کرنے لگتے ہیں. باغ کس کا ہے؟ باغ ربیعہ کے بیٹوں کا ہے، عتبہ اور شیبہ کا باغ ہے. وہ بھی دشمن ہے، لیکن عجیب بات ہے، ان سے بڑا دشمن کوئی نہیں، لیکن آج طائف کے بازار میں مبلغ قرآن، داعی قرآن، ناشر توحید کے اوپر آج وہ دکھ اور تکلیف آئی کہ دشمنوں کو بھی رحم آ گیا. وہ دیکھتے ہیں تو باتیں دونوں بھائی بیٹھے ہوئے ہیں، عتبہ اور شیبہ بیٹھے ہوئے ہیں، ان کو بھی ترس آ گیا. اللہ کے پاک پیغمبر بیٹھتے ہیں اور پتہ ہے زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کی وجود سے خون صاف کرتے جا رہے ہیں، خود بھی لہو لہان ہے، پاؤں سے جوتا اتارتے ہیں، جوتا اترتا نہیں، خون جمع ہوا ہے. اسی وقت میرے پیغمبر نے ہاتھ اٹھا لیے، اتنی تکلیف میں، اتنی اذیت اور دکھ میں میرے پاک پیغمبر ہاتھ اٹھاتے ہیں. تاریخ ابن ہشام نے، نظرۃ النعیم نے وہ الفاظ نقل کیے، سنیے. آپ کہیں گے ہو سکتا ہے نبی اتنی تکلیف، اتنے غم میں ہوں گے، خدا جانے کیا کیا بدعا نکالی ہوگی، لیکن سنتے جائیے پیغمبر کیا کہتے ہیں. اللہ اکبر کہتے ہیں، اللہم، کس کو پکارتے ہیں؟ دعا سنتے جائیے. مسجد نمرہ والوں، میرے نبی کی دعا کا ایک ایک جملہ آج بتاتا ہے کہ عابد اور معبود میں بڑا فرق ہوتا ہے، مختار کل اور محتاج میں بڑا فرق ہوتا ہے. اور میرے پیغمبر کی یہ دعا بتاتی ہے کہ مالک اور مملوک میں بڑا فرق ہوتا ہے. سنتے جائیے کیا کہتے ہیں. اللہم الیک اشکو ضعف قوتی وقلت حیلتی وہوانی علی الناس یا ارحم الراحمین انت رب المستضعفین وانت ربی الی من تکلنی الی بعید یتجہمنی ام الی عدو ملکتہ امری ان لم یکن بکا غضب علی فلا ابالی ولیکن عافیتک ہی اوسع لی واعوذ بنور وجہک الذی اشرقت له الظلمات وصلح علیہ امر الدنیا والآخرت من ان تنزل بی غضبک من ان تنزل بی غضبک او یحل علی سخطک لک العتبا حتا ترضا لا حول ولا قوة الا بک. سنیے کیا الفاظ ہے، کہتے ہیں اللہم الیک اشکو ضعف قوتی، اللہ میں اپنی کمزوری بے ہمتی، اللہ میں اپنی بے کسی اور بے بسی کی شکایت تیرے پاس کرتا ہوں. یا اللہ میں اپنی کمزوری کا شکوہ تیری بارگاہ میں کرتا ہوں. اللہ اے میرے اللہ، یا ارحم الراحمین،
اے مہربان اللہ انت رب المستضعفین، کمزوروں ناداروں کا رب تو تو ہے اللہ، بے قصوں لاچاروں کا رب تو تو ہے اللہ، انت ربی میرا پالنہار میرا پروردگار تو تو ہے اللہ، الا من تکلنی الا بعید، اے اللہ تو نے مجھے کن لوگوں کے سپرد کر دیا، تو نے مجھے کن لوگوں کے حوالے کر دیا، ام الا عدو ملکتہ امری، اللہ تو نے دشمن کو میرے اختیار دے دیے، اے اللہ تو نے مجھے دشمن کے سپرد کر دیا ہے، اے میرے اللہ، اِلَّمْ يَكُمْ بِكَ غَزَبٌ عَلَيَّ فَلَا اُبَالِي، اللہ میرا وجود لہو لہان ہے، میرا بدن لہو لہان ہے، میرا خون بہ رہا ہے، لیکن اگر اللہ تو ناراض نہیں تو مجھے اس پہ بھی کوئی پرواہ نہیں۔ مجھے اس مقام پر عربی کے شعر یاد آ گئے، عربی کا ایک شاعر کہتا ہے نبی کریم نے بھی تو یہی فرمایا، اللہ اگر تو راضی ہے اللہ تو مجھے ان تکلیفوں کی کوئی پرواہ نہیں، عربی کا شاعر کہتا ہے فَلَيْتَكَ تَحْلُو الْحَيَاةُ مَرِيرَةٌ، فَلَيْتَكَ تَحْلُو الْحَيَاةُ مَرِيرَةٌ وَلَيْتَكَ تَرْضَى وَالْأَنَامُ غِذَاءٌ وَلَيْتَ الَّذِي بَيْنِي وَبَيْنَكَ عَامِرٌ وَبَيْنِي وَبَيْنَ الْعَالَمِينَ خَرَابٌ إِذَا صَحَّ مِنْكَ الْوُدُّ فَالْكُلُّ هَيِّنٌ وَكُلُّ الَّذِي وَكُلَّ الَّذِي فَوْقَ التُّرَابِ تُرَابٌ۔ سنیے کیا مطلب ہے، کہتا ہے شاعر فَلَيْتَكَ تَحْلُو الْحَيَاةُ مَرِيرَةٌ، کاش کہ تو میٹھا ہو جائے، اگرچہ ساری زندگی کڑوی ہو جائے کوئی پرواہ نہیں، کاش تو میٹھا ہو جائے، تو مہربان ہو جائے تو دنیا ساری تکلیف سے بھر جائے تو کوئی پرواہ نہیں، وَلَيْتَكَ تَرْضَى وَالْأَنَامُ غِذَاءٌ، کاش کہ تو راضی ہو جائے چاہے ساری کائنات ناراض ہو جائے کوئی پرواہ نہیں، وَلَيْتَ الَّذِي بَيْنِي وَبَيْنَكَ عَامِرٌ، کاش میرے اور تیرے تعلقات ٹھیک رہیں، وَبَيْنِ وَبَيْنَ الْعَالَمِينَ خَرَابُ، ساری جہان سے تعلقات خراب ہو جائیں تو کوئی پرواہ نہیں ہے، اِذَا صَحَّ مِنْكَ الْوُدُّ فَالْكُلُّ هَيِّنٌ، جب تیری محبت مجھے نصیب ہو جائے، جب تیری محبت مل جائے تو پھر ساری تکلیفیں ساری مصیبتیں آسان ہے، وَكُلَّ الَّذِي فَوْقَ التُّرَابِ تُرَابٌ، مجھے دنیا کی کوئی پرواہ نہیں، اس مٹی پر جو کچھ بھی پڑا ہے یہ سارا کچھ مٹی ہو جائے گا، جو مٹی پہ پڑا ہے کیا ہو جائے گا، مٹی ہو جائے گا۔ اللہ دعا کرتے ہیں اللہ کے پاک پیغمبر کہتے ہیں لیکن عافیتک یا اوسم لی، اعوذ بنور وجہک الذی اشرقت له الظلمات، اللہ میں تیرے چہرے کے نور کی پناہ میں آتا ہوں، وہ نور جس کی وجہ سے سارے اندھیرے ختم ہو گئے اور دنیا اور آخرت سنورتی ہے اس سے، یا اللہ اس بات سے کہ مجھ پر تیرا غضب اترے، اللہ میں تیرے غضب سے پناہ چاہتا ہوں، مجھے اپنے غضب سے بچا لے اے میرے اللہ، اور میں تو کہتا بھی ہوں لا حول ولا قوت الا بکا، اللہ کوئی طاقت اور اختیار نہیں ہے مگر تیرے ساتھ، طاقت اور اختیار کس کا ہے، اللہ کا ہے۔ آپ بیٹھتے ہیں، دور سے وہ دونوں کافر نظارہ کرتے ہیں، عتبہ اور شیبہ اپنے ایک نصرانی غلام کو انگوروں کا ایک گچھا تھال میں دیکھ کے
دے کے کہتے ہیں جاؤ اس آدمی کو دے کے آ جاؤ. کافر کو بھی ترس آ گئے. وہ انگوروں کا گچھا لے کر نبی کریم کے پاس آ کے بیٹھ گیا, کہنے لگا میرے مالک نے دیا ہے آپ کھائیں. نبی کریم ہاتھ بڑھاتے ہیں گچھے کی طرف, انگور کے دانے کی طرف, اور کہتے ہیں بسم اللہ. کیا کہتے ہیں؟ بسم اللہ. آپ جب بسم اللہ کا کلمہ کہا, وہ نصرانی وہ عیسائی غلام یہ جملہ سنتے ہی کہنے لگا یہ آپ نے کیا جملہ کہہ دیا, یہاں کے لوگ تو یہ بولی نہیں بولتے, یہاں کے لوگ تو یہ جملے نہیں کہتے, آپ نے کیسے کہہ دیا؟ نبی کریم نے فرمایا تو کہاں کا رہنے والا ہے؟ وہ کہنے لگا میں نینوا کا علاقہ عراق کا, میں وہاں کا رہنے والا ہوں. نینوا. جب یہ جملہ کہا نبی علیہ السلام نے فرمایا تو یونس ابن متا کے علاقے کا ہے. کس کا نام لیا؟ یونس بن متا, حضرت یونس علیہ السلام کا نام لیا. فرمایا اس کے علاقے کا. وہ کہنے لگا آپ کیسے جانتے ہیں ان کو؟ نبی کریم نے فرمایا وہ بڑا نیک صالح آدمی تھا, وہ بھی اللہ کا نبی تھا اور میں بھی اللہ کا نبی ہوں. جب یہ جملہ کہا تو غلام فوراً آپ کے ہاتھ چومنے لگ گیا. کیا؟ ہاتھ چومنے لگ گیا. دور سے وہ دو دیکھ کے بڑے حیران ہو گئے, ہم نے بھیجا کس لیے, یہ کس کام میں لگ گیا؟ بلایا, کہنے لگے بھائی تو کیا حرکتیں کرنے لگ گیا؟ پتہ ہے کیا کہتا ہے یہ غلام, جس کا نام تاریخ نے نقل کیا عداس, وہ نبی کریم کے ہاتھ پر مسلمان ہو گیا. اللہ بتلانا چاہتے ہیں میرے پیغمبر ہدایت میری مرضی ہے, جن کے پاس تو چل کے آیا انہوں نے نہیں مانا, اور جو ویسے ہی آیا میں نے اسے مالا مال کر دیا. یہ اس کی مرضی ہے, آپ چل کے گئے وہ منہ موڑ گئے, اور یہ بیچارہ آیا اور نوازا گیا, پڑھ لیا کلمہ, انہوں نے بڑا سمجھا, کہنے لگا بھائی تو بے دین ہو گیا. وہ کہنے لگا بے دین نہیں, ابھی تو میں حق جگہ پہنچا ہوں, اب تو میں صحیح جگہ پر پہنچا ہوں. میرا دوست یہ میرے پیغمبر کا مشن تھا, اس کی ایک جھلک میں نے دکھائی ہے. آپ طائف کے بازار میں بھی اللہ کی توحید بیان کرتے جا رہے ہیں, واپس آ رہے ہیں. حافظ ابن کثیر نے لکھا آپ 10 دن متواتر یہ کام کر رہے ہیں. جوں ہی یہاں سے اٹھتے ہیں فوراً نبی کریم نے فرمایا بادل کا ایک ٹکڑا ہے میرے اوپر سایہ کیے ہوئے ہیں, جوں ہی میں نے سر اٹھایا تو دیکھتا ہوں جبریل آ گئے ہیں. کون؟ جبرائیل آ گئے اور کہتے ہیں السلام علیکا. جبریل نے سلام کیا اور فرمایا اللہ نے آپ کی بات بھی سن لی, آپ کی عاجزی اور گڑ گڑاہٹ بھی سن لی ہے, اور آپ کی قوم کا رویہ بھی دیکھ لیا, ان کی گفتگو بھی سن لی ہے. میرے پیغمبر اللہ نے میرے ساتھ فرشتہ بھیجا ہے, ہذا ملک الجبا, یہ پہاڑوں کا فرشتہ ہے, آپ حکم کرتے جائیں, اگر آپ چاہیں اللہ نے مکمل اجازت دے دی ہے کہ میرا پیغمبر کہہ دے تو پہاڑوں کو ٹکرا کر طائف والوں کو رگڑ دیا جائے. اللہ, اس موقع پر جب یہ بندے کی حالت ہو اور یہ آہوزاری ہو پھر فرشتہ آ جائے. سنیے واقعی میرے نبی کو ویسے ہی قرآن نے نہیں فرمایا وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین, لوگوں میں رحمت للعالمین ہوں,
یہ تو قرآن کا جملہ ہے، میرے نبی کا اپنا جملہ ہے، انا رحمت مہدات، انا رحمت مہدات. نبی کریم نے فرمایا میں رحمت ہوں، وہ رحمت جسے اللہ نے تمہیں ہدیے میں دے دیا ہے. اللہ، انا رحمت مہدات، میں ہدیہ کیا ہوا رحمت ہوں. جبریل کہتے ہیں حکم دے، جب یہ جملہ کہا تھا ملک الجبال، یہ پہاڑوں کا فرشتہ ہے، تو ملک الجبال آگے بڑھ کے کہتا ہے السلام علیکہ، سامنے آتا ہے، سلام کرتا ہے، کہنے لگا اللہ نے بھیجا ہے آپ حکم کریں، میں ابھی ان کو نیست و نابود کر دوں گا، لیکن میرے نبی کا جملہ سنیے، آپ کی رحمت کا ذرا اندازہ کیجئے، آپ کے کریمانہ اخلاق کی جھلک دیکھیے. امام بخاری نے یہ الفاظ نقل کیے ہیں، نبی کریم فرماتے ہیں بل ارجو جبریل ملک الجبال، میں یہ نہیں چاہتا، میں تو یہ چاہتا ہوں ان یخرج اللہ من اصلابہم من یعبد اللہ وحدہ ولا یشرک بہ شیئا. میں تو یہ دعا کرتا ہوں اللہ یہ نہ صحیح ان کی پشت و نسلوں سے وہ لوگ نکال جو تیری عبادت کریں توحید کے ساتھ اور تیرے ساتھ کسی کو شریک نہ کریں. جو میرا مشن ہے یہ کوئی پرواہ نہیں، میں نے چھوڑ دیا، معاف کر دیا ہے، لیکن اللہ اَن يُخْرِجَ اللَّهُ مِنْ أَصْلَابِهِمْ مَنْ يَعْبُدُ اللَّهَ وَحْدَهُ وَلَا يُشْرِكُ بِهِ شَيْئًا. اللہ کی توحید کو ماننے والے آ جائیں. اور واقعی اللہ نے پھر وہاں ایسے موحدین پیدا کیے کہ آج تک وہاں کوئی مشرک ٹھہر بھی نہیں سکتا، ہے کہ نہیں؟ لیکن تکلیف تو تھی، مارنا الگ ہے، گالیاں دیتے رہے، چیخے مارتے رہے، آپ کی آواز کو دباتے رہے، سب کچھ کرتے رہے، لیکن اللہ کے پاک پیغمبر نے ان چیزوں کی پرواہ نہیں کی. ہم بھی یہ کہتے ہیں اگر آپ نے یہ کوشش کرنی ہے کہ دون دین عام ہو جائے، اللہ کی توحید دنیا میں پھیل جائے، پھر لوگوں کی گالیاں بھی سننی ہیں، لوگوں کی باتیں بھی سننی پڑیں گی، کوئی کیا کہے گا، ہزاروں بولیاں بولی جائیں گی، لیکن آپ کو پرواہ نہیں. میں تو یہ کہتا ہوں اکثر کہ وہ دو باتیں اگر ہماری سن لیں تو ہم 100 گالیاں سہ لیں، وہ دو باتیں اگر ہماری سن لیں تو ہم 100 گالیاں سہ لیں. ہمیں اپنے مطلب سے مطلب ہے، وہ جو چاہیں ہمیں کہہ لیں. ہم نے قرآن و سنت کی بات کرنی ہے، اگر یہ کوئی سن لے مان لے ہم اس کی 100 گالیاں بھی برداشت کر لیں گے. آپ کرتے ہیں کہ نہیں؟ تو پھر کہنے دو دنیا کو، آپ کو کہاں، آپ کا کام ہی کیا ہے؟ آپ یقین کیجئے ہم بے لالچ کام کرتے ہیں، بے لوس کام کرتے ہیں. پورے ضلع کے نمائندے یہاں موجود ہیں ہری پور کے. کوئی آدمی اس مسجد میں اٹھ کے یہ بات کہہ سکتا ہے کہ میں عرصہ دراز سے یہاں قرآن کی درسیں بھی دیتا ہوں، درسیں جاری ہیں قرآن کریم کی مختلف مقامات پر، اپنی گاڑی میں بیٹھ کے آتا ہوں، کبھی میں نے کسی چیز کا مطالبہ کیا ہے آپ لوگوں سے؟ صرف ایک مطالبہ ہے آپ سے، وہ یہ ہے کہ خدا را کوشش کیجئے کہ رب کی توحید سنائی جائے سننے والوں کو. آپ تو، آپ کا کام ہے، آپ اکیلے نہ آیا کریں، آپ لوگوں کو لائیں، آئیں گے، سنیں گے، کوئی مان کے جائے گا، کوئی گالیاں دیتا جائے گا، کوئی برا بھلا کہتا جائے گا، ہمیں کیا پرواہ ہے؟
بس اتنی سی بات ہے ہماری بات پہنچ جائے. اللہ نے اپنے پاک پیغمبر کے بارے میں کیا فرمایا؟ چند دن وہی آنا بند ہوئی. صرف کتنا؟ صرف چند دن وہی نہیں آئی. مشرکین لوگوں کی سازشی پارٹی نے کیا کہا؟ ان محمدن قد ودعہ ربہ وقلا, کہ محمد کو اس کے رب نے چھوڑ دیا اور ناراض ہو گیا. نبی کریم نے لوگوں کی زبان سے جب یہ بات سنی آپ غمگین ہو گئے, کہنے لگے اللہ مجھے ہر دکھ گوارا اور برداشت ہے, مجھے یہ برداشت نہیں کوئی یہ کہے کہ محمد سے اس کا رب ناراض ہو گیا, یہ بات نہیں برداشت ہوتی. تو اللہ نے پوری سورت اتار کے فرمایا والضحا واللیل اذا سجا ما ودعک ربک وما قلا. والضحا, سنیے ہری پور والو, والضحا قسم ہے سورج کی روشنی کی, وضحا قسم ہے چاش کے وقت کی, وضحا قسم ہے دن چڑھے کی, واللیل اذا سجا قسم ہے اندھیری رات کی جب وہ چھا جائے, قسم ہے رات کی سیاہی کی. دو قسمیں اٹھانے کے بعد فرمایا ما ودعک ربک وما قلا, نہ آپ کو آپ کے رب نے چھوڑا ہے اور نہ ناراض ہوا ہے. سازشی جھوٹ بولتے ہیں, مشرک جھوٹ بولتے ہیں. میرے پیغمبر آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں نا, بات تو اتنی بیان کرنی ہے کہ نہ میں نے آپ کو چھوڑا اور نہ میں ناراض ہوا ہوں, اور قسم اٹھائی جا رہی ہے رات کی, قسم اٹھائی جا رہی ہے دن کی. یہ دن کی قسم کیوں؟ یہ سورج کی روشنی کی قسم کیوں؟ یہ رات کے اندھیرے کی قسم کیا ہے؟ ربط اور مناسبت کیا ہے؟ سنیے مزہ لیجئے, ایمان تازہ کیجئے. اللہ فرماتے ہیں والضحا واللیل اذا سجا, قسم ہے سورج کی روشنی کی. میرے پیغمبر جس طرح سورج سے روشنی جدا نہیں ہو سکتی, دن سے روشنی جدا نہیں ہو سکتی, رات سے سیاہی اور اندھیرا جدا نہیں ہو سکتا, اسی طرح محمد سے اس کا رب جدا نہیں ہو سکتا. جھوٹ بولتے ہیں ما ودعک ربک وما قلا, نہ آپ کو رب نے چھوڑا اور نہ ناراض ہوا. میرے پیغمبر الم یجدک یتیما فآوا, الم یجدک یتیما فآوا, کیا تو یتیم نہیں تھا؟ ماں چھوڑ گئی, باپ چھوڑ گیا, دادا چھوڑ گیا, جب سارے چھوڑ گئے میں نے اس وقت بھی نہیں چھوڑا, میں نے اس وقت بھی نہیں چھوڑا. جب میں نے آپ کو یتیمی میں نہیں چھوڑا تو اب قرآن جیسی نعمت دینے کے بعد کیسے چھوڑ سکتا ہوں؟ اگلی بات بھی سنیے ذرا. فرمایا, میں نے جو مختصر جملے ذکر کیے, ہمارا درس ہے اس صورت پہ مستقل, وہ آپ سن لیجئے. فرمایا اما بنعمت ربک فحدث, میرے پیغمبر لوگ لگے رہیں گے تو میرے قرآن والی نعمت کھل کے بیان کر, اما بنعمت ربک فحدث, میں نے قرآن والی نعمت آپ کو دی ہے, آپ وہ کھل کے بیان کریں. لوگ کہتے جائیں گے ہاں کتوں کے بھونکنے سے قافلے اپنا سفر تبدیل نہیں کرتے, کتے بھونکتے جاتے ہیں, فقیر اپنا کام کر کے چلے جاتے ہیں. عرفی تمہیں اندیش سے غوغائے رقیباں, عرفی تم اندیش غوغائے رقیباں, آواز سگا کم نہ کند رزق گدارا. عرفی
اپنا کام کر، کتوں کے بھونکنے کی پرواہ نہ کر، یہ تو بھونکتے رہیں گے، کیوں کتوں کے بھونکنے سے فقیر کی روزی میں کمی نہیں آتی، یہ لگے رہیں آپ میرے پیغمبر اپنا کام جاری رکھیں۔ آپ سے بھی یہی کہتا ہوں میرے دوستو، اللہ گواہ ہے پر فتن دور ہے، تباہی اور بربادی کا دور ہے، ہمیں اللہ کی توحید سنانی ہے۔ یہ میں بار بار لفظ توحید کی بات اس لیے کرتا ہوں کہ توحید اللہ کا بنیادی حق ہے۔ کیا؟ اللہ کا بنیادی حق ہے۔ اس دنیا میں آپ کو پتہ ہے حیوانات کے حقوق کے لیے تنظیمیں بن چکی ہیں، اس دنیا میں عورتوں کے حقوق لڑنے کے لیے تنظیمیں بن چکی ہیں، اس ملک میں یتیموں کے حقوق کے لیے آواز اٹھانے والوں نے تنظیمیں بنا دی ہیں، اس ملک میں معذوروں کے حقوق کے لیے آواز لگتی ہے، اور اگر نہیں لگتی تو رب کے حق کے لیے نہیں لگتی جو توحید ہے۔ تو میں کہتا ہوں ہیں ایسے لوگ جو آواز اٹھا رہے ہیں لیکن وہ بہت تھوڑے ہیں۔ اس لیے آپ کو کس کے حق کی بات کرنی ہے؟ اور اللہ کا حق کیا ہے بولو؟ توحید ہے، یہ اللہ کے نبی نے فرمایا۔ تو اللہ کا حق ہے، جب آپ اللہ کو حق دے دیں گے نا تو پھر تمہارا حق ہے کہ وہ تمہیں عذاب نہیں دے گا۔ اللہ سے دعا ہے اللہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ آخر دعوانا ان الحمدللہ رب